अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो? आपका मेज़बान आसिफ अगेन हाजिर खिदमत है। आई होप आप लोग ठीक होंगे। आज आप लोग के साथ एक बहुत ही तवील प्रोसेस था, मेहनत तलब था और मेहनत वाला था। उसका आज हम आखिरी काम करने जा रहे हैं। हमारा आखिरी प्रोसेस है, आखिरी वीडियो है अमल के नाम से। अक्सीर शम्स पार्ट 2। ये मेरी एक अक्सीर है, जो लोग नए हैं पहले मैं उनको थोड़ा सा बता दूं। अक्सीर शम्स पार्ट 2 कि शम्स की हमने अक्सीर की है। ये दूसरी मेरी अक्सीर थी जिसमें कुछ प्रोसेस थे। एक हमने उसमें कुछ तैतूतिया तैयार किया, फिर कैमुन्नार किया हमने कलमी शुरा को, फिर हमें सुरकाई को मोम करना पड़ा, फिर हमें वर्किया कायम किया, फिर हमने पारा को कायम किया। मुसफ़ा मतलब करना ज़रूरी होता है पारा, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद ये कुछ चीज़ें यार ऐसी होती हैं जिनको बताना ज़रूरी भी नहीं होता, आप लोगों को खुद ही आइडिया होना चाहिए कि पारे को जब भी इस्तेमाल करना है, किसी भी अक्सीर में करना है, तो उसका साफ़ होना इंतहाई ज़रूरी है। ये आपने अपनी अक्ल से काम लेना है। उसके बाद ये निशादर का हमने रोगन तैयार किया। अब निशादर का रोगन तैयार कर रहे हैं जी। अब यहाँ पे मैं ये आप लोग को बताऊँ कि निशादर कैम लेना है, ये गलत है। आपको ये इल्म होना चाहिए कि निशादर का रोगन जब भी बनाना है तो निशादर को पहले कायम करना है। ये कुछ बातें बताना बिल्कुल ज़रूरी नहीं होती, और मैं ये समझता हूँ ये टाइम वेस्ट करने वाली बात होती है। आपको खुद पता होना चाहिए कि हम इतनी बड़ी अक्सर बना रहे, ये चीज़ें ज़रूरी हैं। तो पारा को जहाँ भी इस्तेमाल करना है वो साफ़ होना चाहिए। निशादर का रोगन जहाँ भी बनाना है, निशादर का कायम होना इंतहाई ज़रूरी है। ठीक होगा जी। ये सारी चीज़ें जी आज हमने तैयार कर ली। तो अब हमारा लास्ट प्रोसेस है कि इन चीज़ों से करना क्या है और अक्सीर को हमने बनाना कैसे है। तो आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। इससे पहले वही बात, अगर आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहे। अगर एक भी वीडियो मिस होती है तो सारा अक्सीर जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है, फिर समझ में नहीं आता। इसलिए फिर मुझे बार बार रिपीट भी करना पड़ता है कि यार वो वहाँ पे देख लो, वो वहाँ पे देख लो। तो काफ़ी जो है मतलब वो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता है कि आप लोग को भी तलाश करना पड़ता है, तो इसलिए बड़ा मतलब टेंशन और सबब बनता है। तो खैर आज हम लास्ट पार्ट हमारा, इसको हम अब डिस्कस करते हैं। तो इसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। सबसे पहले जी हमें कुछ तैतूतिया चाहिए, 2 तोला। पॉइंट नोट करते जाएं। शोरा कैमुनार 2 तोला, सुरख काई मोमिया। काई सुरख भी होती है, जर्द भी होती है, लेकिन आपने सुरख लेनी है और उसको हमने मोम करने का तरीका बता दिया। सुरख काई मोम 2 तोला। वर्किया कैमुनार वर्क वाली अच्छी वर्किया, वो आपने लेनी है 2 तोला। यानी ये यहाँ पे अक्सीर में आपको 2 तोला चाहिए। पीछे आप 4 तोला बना ले, 5 बना ले, वो आप पे डिपेंड करता है। जैसे में पारा कायम जो है वो 2 तोला चाहिए, आप भी 5 कर लें। ये आप पे है कि आपने कितना करना है। हमें यहाँ पे सिर्फ 2 चाहिए। तो ये मैं एक दोस्त ने मुझसे पूछा भी था तो पारे के हवाले से, तो मैं उसको बता रहा था शायद कमेंट में ही कि उसने कोई अक्सीर तैयार करनी थी, तो उसने पारा 2 तोले मतलब लिया, तो उसमें 1 तोला रहेगा साफ़ करते हुए। तो मैंने कहा यार ये चीज़ें ऐसी होती हैं कि आपको अक्सीर में 2 तोला चाहिए, प्रोसेस सेम है। आप वहाँ पे 8-10 तोला को साफ़ कर लेते, 2 आप यूज़ कर लेते, बाकी आप रख लेते, आपको नेक्स्ट काम आ जाता। तो ये आप लोगों ने ख्याल रखना होता है कि थोड़ा सा ज़्यादा कर लें अक्सीर से, ताकि भी कमी बेशी ना आए। अब यहाँ पे हमें वज़न 2 तोला चाहिए, तो आप पीछे 2 तोला करें तो वज़न तो कम ही होना है। तो हमें पीछे ही थोड़ा सा ज़्यादा करना चाहिए, ताकि हम जो अक्सीर में लेकर आएँ तो वो बहुत कम ना हो, ना ज़्यादा हो, पूरा होना चाहिए। तो ये जी 2-2 तोला हर चीज़ चाहिए, जिसमें कुछ तैतूतिया है, शोरा है, सुरकाई मोमिया है, वर्किया है, पारा कैम है। ये 2-2 तोला हमें चाहिए। निशादर की बात मैंने अभी नहीं की क्योंकि निशादर का रोगन है, वो एक छोड़ है। 2 छोड़ यहाँ पे इस्तेमाल हो रहे हैं जी। एक कुछ तैतूतिया है और एक रोगन निशादर है। अब दोनों का इस्तेमाल मुख्तलिफ तरीक़ों से है। सबसे पहले क्या करना चाहिए, आपने इन सब चीज़ों को ना निशादर के तेल के अलावा पहले क्या करना है, बहुत अच्छे तरीके से खरल करना है आपने। तूतिया का क्या काम है जी, इनको जारी करवाना है दरअसल, जिसमें आपने वर्किया अच्छे तरीके से, सुरकाई मोमिया अच्छे तरीके से, पारा कैम अच्छे तरीके से, और शोरा जो कैम है अच्छे तरीके से। इन चीज़ों को आपने तूतिया की मदद से अच्छे तरीके से रगड़ के खरल कर लेना खूब। जब ये बिल्कुल पाउडर और मसाम इसके बिल्कुल ऐसे पाउडरी हो जाए, तो फिर अब क्या करना है, अब आप रोगन निशादर जो है वो उसके कतरे डालकर उसके साथ दोबारा उतनी ही रगड़ाई करेंगे और 4 पैर का तशविया देंगे।
ٹھیک ہو جائے. تشویہ کہتے ہیں آگ کو دینا کہ بھئی کوئی ایک ببل شبل پہ مطلب آپ لوگ اس کو آگ دیں گے. پہلی بات یہ ہوگی. یہ ایک عمل ہو گیا جی کہ آپ نے نیلا طوطا لینا ہے 2 تولہ لینا ہے. اس کے بعد آپ نے ورقیہ 2 تولہ لینا، ساری چیزیں 2 تولہ، سرکائی مومیہ 2 تولہ لینا ہے. اس کے بعد آپ نے پیارے ویورز وہ لینا ہے، کیا اس کو بولتے ہیں، پارا قائم 2 تولہ لینا ہے. اور روغن جو آپ کا ہے نشادر، اس کی مدد میں آپ نے اچھے طریقے سے اس کی رگڑائی کر اس کا آپ نے جی ایک تشبیہ دے دیا. یہ ایک عمل ہو گیا. دوسرے عمل میں اب کیا کرنا ہے کہ کیا ہم دوبارہ توتیا لیں گے یا دوبارہ شورا لیں گے یا دوبارہ ہم لوگ لیں گے، کیا اس کو بولتے ہیں، سرکائی کو، یا دوبارہ ہم لیں گے ورقیہ کو، یا دوبارہ ہم لیں گے پارا کو. نہیں، بالکل بھی نہیں. جو چیز ایک بار استعمال ہوتی ہے اس کو دوبارہ استعمال نہیں کرتے، یعنی اس کو نہیں. اب ہم نے یہ ایک بار استعمال کر لیا تو اب کیا کریں گے، ہم دوسری بار دوبارہ نیا توتیا لے کر؟ نہیں، ایسا نہیں کرنا. یہ چیزیں ویسے کی ویسے ہی رہیں گی. آپ نے ہر بار روغن نشادر کو ہے وہ ڈالتے جانا ہے. تو ایک نایاب اکسیر ہے، نایاب اکسیر ہے. ابھی میں بتاتا ہوں کہ اینڈ پہ اس پہ کیا طریقہ کرنا ہے، کہ اینڈ پہ ہم نے اس کا کیا اس کے ساتھ کرنا ہے بتاتا ہوں. پہلے یہ ایک بات پوائنٹ کے جو قابل غور ہے، جو آپ لوگ کو بتانا انتہائی ضروری میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کے ساتھ چلو شیئر کرتے ہیں. توتیا حقیقت میں اس اکسیر میں 2 باتیں جی کام کی ہیں. ایک ورقیہ، ایک پارا قائم، اور تیسری ہے سرکائی. 3 چیزیں جی، پارا قائم، ورقیہ اور سرک. ان تینوں کو ہم جاری کروا رہے ہیں. سرکائی تو آلریڈی ہوئی ہے. ان تینوں کو، پارا اور ورقیہ کو ہم نے بہت اچھے سے قائم کیا تھا اور ان کو ہم نے جاری کروانا ہے. توتیا کی مدد اکیلے سے بھی ہو جاتا ہے، سرکائی سے بھی ہو جاتا ہے، اور روغن نشادر سے بھی. ایک چیز چاہیے ہوتی جس سے یہ جاری ہو جاتے ہیں. لیکن میں نے اس اکسیر میں 2 چھوڑ استعمال کرے اور اعلیٰ کوالٹی کے کروائے، روغن نشادر بھی اور توتیا بھی. تو خطا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ خطا ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی ذات نہ چاہے تو. اگر آپ اس کو بنائیں گے تو 100% کامیاب ہوں گے. بڑی ایک شاندار اکسیر میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے. شاید آپ پہلے یہ نہیں جانتے تھے. ایک چیز کام کرتی ہے، اگر پارا اکیلا تیار کر لیا جائے تو وہ ایک نایاب اکسیر ہے، اکیلی ورقیہ کر لی جائے تو وہ ایک نایاب اکسیر ہے. تو میں نے ان چیزوں کو، اکیلا روغن نشادر اچھے سے تیار کر لے وہ ایک اکسیر ہے. سب ملا کے ایک طریقے سے پراپر سے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ محنت نہیں ہے، محنت ہے، لیکن محنت زندگی میں ایک بار کیا. 5-6 ماہ لگا لو، کامیاب ہو جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے اور ایک بڑے اکسیر گھر بن کے بیٹھو گے اور خوشی ہوگی آپ لوگ کو. تو خیر، اچھا یہ ایک بار عمل ہوگا. دوسری بار وہی چیزیں دوبارہ آپ نے اکٹھی کر کے ان کو روغن نشادر میں گرائنڈ کر کے دوسری بار پھر آپ نے تشویہ دینا ہے، تیسری بار پھر دینا ہے. چیزیں نہیں بدلنی، صرف روغن نشادر ڈال کے. یعنی آپ نے یہ تشویہ دیا ہے وہ خشک ہو گیا، پھر دوبارہ آپ نے روغن نشادر ڈال کے اس کی اچھے طریقے سے رگڑائی کی، پھر آپ نے دوبارہ اس کا تشویہ دے دیا. تو اس طریقے سے تکرار جو ہے نا وہ آپ نے 7 بار عمل کرنا ہے جی. 7 بار عمل کرنے سے، کیونکہ آپ کا روغن نشادر بہت اعلیٰ ہے اور کچھ توتے بہت اعلیٰ ہے، 8ویں بار نہیں جانا پڑے گا آپ کو. آپ کی ہر چیز جاری ہو جائے گی. تو بس یہ اکسیر آپ کے پاس تیار ہے، اور زندگی میں ایک بار بنانا پڑتی ہے اور ہے بھی بہت زیادہ. 2 تولے ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ اندازہ لگا لیں. کشتہ توتیا 2 تولہ ہے، کیمونار شورا 2 4، اور سرکائی 2 6، اور ورقیہ 2 8، اور پارا 2 10 تولہ تک یہ جی دوائی آپ کے پاس تیار بنے گی. اور 1 رتی اس کا استعمال کرنا ہے. 1 تولہ مس پر طرح کرے اور اس کا رزلٹس دیکھیں. اتنی نایاب اکسیر ہے کہ محنت کریں، محنت کرنے سے سب کچھ ہو جاتا ہے. ایک بات آپ لوگوں کو کلیئر کر دوں کہ نسخہ اکسیر کوئی بھی غلط نہیں ہوتی جو بتائی ہوتی ہے، سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے. ہمیں نہیں پتہ ہوتا ہم نے کام کس طریقے سے کرنا ہے، ہمارے کام کرنے میں غلطی ہوتی ہے، ہم جلد بازی میں ہوتے ہیں، ہم لگا کے اس پہ آس بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ ہوگا تو ہم یہ کریں گے. تو یہ چیزیں نکال دو اپنے ذہن سے. اگر شوق ہے تو اس کو پورا کریں. آپ لوگوں کے ساتھ کبھی ایک چٹکلا بھی شیئر کروں گا. تو امید رکھتا ہوں کہ میری اکسیر شمس پارٹ 2 آپ لوگ کو بہت ہی اچھی لگی ہوگی. یہ ایک پروسیس تو طویل ضرور ہے، لیکن جو میرے دانا بزرگ بیٹھے نا 60 والے، ان کو پتہ ہے کہ میں نے کیا شیئر کیا ہے، وہ اس بات کو علم ضرور رکھتے ہیں. لیکن جو نئے ہیں 40 سال والے، 35 سال والے، وہ ان چیزوں سے شاید میں کہتا ہوں کہ ناواقف ہوں گے، وہ جلد باز ہیں، ان میں تحمل نہیں ہے. تو وہ یہ سمجھ سکتا ہے کہ یار یہ تو پٹکانے والی بات ہے. لیکن جو دانا میرے بزرگ بیٹھے ہیں وہ یہ بات ضرور جانیں گے کہ اکسیر واقعی اکسیر ہے. اگر اس کو بنایا جائے تو واقعی شمس بنتا ہے.
اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. آپ لوگ اس کو بنائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا. تو میرے لیے بھی دعا کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور اکثیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے, دعا میں یاد رکھنا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے ٹیک کیئر.